Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min 'alaqin iqra wa rabbuka al-akramu alladhi. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin amma ba'd. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear and respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear, you are watching your favorite program Iqra, and I am your host Dr. Jameel Rathod. And you know, in this particular religious Quranic program of ARY network, we teach our viewers how to recite Holy Quran with proper pronunciation and accurate accent. So we start our today's lesson with our format and discipline. And you know, first we shall give you the recitation of holy verses. And our today's program consists of verse number 68 to 74 of Surah al Momin of the 24th part of Al-Quran. And you are requested to listen to these verses according to the teaching of the Quran, in which Allah subhanahu wa ta'ala says, when Quran is recited, hear it properly, attentively, and be silent, so that you may have mercy. So let us listen to these verses respectfully. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا
صدق الله العظيم. Dear viewers, you are listening the holy verses of Al-Quran, and definitely we are feeling the grandeur and sweetness of Al-Quran. And now we proceed with its word by word recitation, that is by splitting or breaking the verse into words. And you are requested to repeat with me for better and fluent recitation of Al-Quran. هُوَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيد فَإِذَا قَضَى فَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُنْ فَيَكُونُ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِ اللَّهِ أَنَّى يُصْرَفُونَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِالْكِتَابِ وَبِمَا أَرْسَلْنَا بِهِ رُسُلَنَا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ إِذِ الْأَغْلَالُ في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون ثم قيل لهم أينما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا. Dear viewers, the second segment of our program has completed. Now we come to the final and very, very important segment of our program, because in which we give you this lesson in several types. First we recite verse by verse, and these verses become prominent on your television screen. And then we translated or romanized these verses, particularly for those viewers who are unfamiliar with Arabic alphabet as compared to English alphabet. And this exercise is followed by Urdu and English translation. And in the end, we also give you the brief explanation of these holy verses of Al-Quran. So this is very important segment, because in which we give you translations
recitations as well as explanations of the Holy Quran. So keep on watching this program and stay with us. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. In Roman, هو الذي يحيي ويميت فَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونَ. In Urdu, وہی ہے جو جلاتا ہے اور مارتا ہے، پس جب کسی کام کا فیصلہ کرتا ہے تو صرف اتنا فرماتا ہے اسے کہ ہو جا، تو وہ کام ہو جاتا ہے. In English, he it is who gives life and causes death. And when he decrees a thing, he says to it only, be. Hence it becomes. Alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati Allahi an أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِ اللَّهِ أَنَّا يُصْرَفُونَ. In Urdu, کیا تم نہیں دیکھتے ان نادانوں کی طرف جو جھگڑا کرتے ہیں اللہ کی آیات میں، یہ کہاں بھٹک رہے ہیں؟ In English, have you not seen those who dispute in the signs of Allah? Whither are they turned away? الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. In Urdu, جن لوگوں نے جھٹلایا اس کتاب کو اور اس چیز کو بھی جو دے کر ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا تھا، انہیں اپنی تکذیب کا انجام معلوم ہو جائے گا. In English, those who belied the book and that with which we sent our messengers, soon they shall know. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. In Urdu, جب طوق ان کی گردنوں میں ہوں گے اور زنجیریں، انہیں گھسیٹ کر لے جایا جائے گا کھولتے ہوئے پانی میں، پھر دوزخ کی آگ میں جھونک دیے جائیں گے. In English, when the iron collars shall be around their necks and chains too, they shall be dragged into the boiling water. Then they shall be burnt in the fire. ثُمَّ قِيلَ لَهُمْ أَيْنَ مَا كُنْتُمْ تُشْرِكُونَ.
ثُمَّ قِيلَ لَهُمْ أَيْنَ مَا كُنْتُمْ تُشْرِكُونَ. In Urdu, پھر پوچھا جائے گا ان سے کہاں ہیں وہ جنہیں تم شریک ٹھہراتے تھے. In English, then it will be said to them, where went those whom you used to associate? مِن دُونِ اللَّهِ قَالُوا ضَلُّوا عَنَّا بَلْ لَمْ نَكُمْ مَدْعُوا مِن قَبْلُ شَيْئًا. مِن دُونِ اللَّهِ قَالُوا ظَلُّوا عَنَّا بَلْ لَمْ نَكُنْ نَدْعُو مِن قَبْلُ شَيْئًا. ان اردو اللہ کے سوا بسد یاس کہیں گے وہ تو گم ہو گئے ہم سے بلکہ ہم تو کسی چیز کو پوچھتے ہی نہ تھے اس سے پہلے. Against Allah, they will say, they are lost away from us, but rather we never worshipped anything before. ناظرین کرام, ہمارا آج کا سبق اختتام کو پہنچا. حسب وعدہ مختصر تفصیلات ان آیات کی پیش خدمت ہے. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة, یہ وہ مضامین ہیں جو قرآن میں کئی بار ہمیں بتائے گئے اور اس وقت بتائے گئے جب انسان نے یہ نہیں جانا تھا کہ ہیلتھ کیا ہوتی ہے, میڈیکل سائنس کیا ہوتی ہے. انسان نے یہ نہیں جانا تھا کہ بطن مادر میں انسان کی تخلیق کس طرح ہوتی ہے. ارسطو, سقراط, بقراط, یہ جتنے بھی بڑے بڑے یونانی فلاسفہ تھے, انہوں نے یقینی طور پر طب پر کام ضرور کیا, لیکن وہ سارے کے سارے جتنے بھی لاس تھے وہ مفروضے تھے. وہ فقط انہوں نے اپنے ذہنی تخیلات سے کہا تھا کہ جناب اس طرح بچہ پیدا ہوتا ہے, اس طرح تخلیق پاتا ہے, لیکن جو ایکوریٹ اس کے سارے جو انالیسس تھی وہ آج تک کسی نے نہیں بتائی تھی. اگر کائنات میں اس دنیا میں سب سے پہلے کسی نے ماں کے پیٹ میں بچے کی تخلیق کو کھول کر بیان کیا تو وہ ہمارے نبی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, جن کے لبوں سے یہ مقدس آیات لوگوں تک پہنچی اور قرآن میں بتایا گیا کہ یقیناً ماں کے پیٹ میں انسان کو سب سے پہلے ایک مٹی کی شکل میں بنایا جاتا ہے, پھر علقہ ہے, پھر مدغہ ہے, اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی ان مراحل سے گزار کر نطفہ سے علقہ, علقہ سے مدغہ, اور پھر اللہ تبارک و تعالی بطن مادر میں اس کی تخلیق فرماتا ہے. یہ سارے کے سارے مضامین آج جدید دنیا میں کتابوں میں اور بہت سارے جو آتھرس ہیں, کیتھ مور ہیں, ڈاکٹر مارشل جانسن, اس کا اعتراف کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جناب وہ جو مائکرو اسکوپ ہے, الٹراسونک سسٹم ہے, تو بہت دور کی بات ہے. آخر محمد الرسول اللہ نے ماں کے پیٹ میں کس طرح جھانک کر دیکھ لیا, ایک ایک اسٹیپ کو کس طرح بتا دیا, تو وہ بھی اعتراف کرتے ہیں کہ یقینی طور پر قرآن ایک ریویلڈ بک ہے, الہامی کتاب ہے. خالق بتا سکتا ہے, مخلوق بغیر کسی آلات کے ہرگز نہیں بتا سکتی. ڈیٹیل کا وقت نہیں ہے, لیکن بہرحال یہ مضامین میڈیکل سائنس اس کا اعتراف کرتی ہے اور اسلام کی حقانیت کو مانتی ہے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے الذی یحیی و یمیت, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہے جو مردہ بھی کرتا ہے, جو زندہ بھی کرتا ہے, وہ یقینی طور پر وہ اس چیز پر قادر ہے. وہ کن فیکون کا مالک ہے, جس چیز کو کہتا ہو جا تو وہ اس کا حکم مانتے ہوئے ہو جایا کرتی ہے. اور پھر اس کے بعد قرآن کی عظمت, پچھلی کتابوں کی عظمت کا بیان کیا گیا. الذی جاء بالکتاب وبما ارسلنا به رسلنا, کہ ہمارے رسول آتے رہے. وہ قرآن اور کتابیں, جتنی بھی دیگر کتابیں تھیں, سابقہ 104 صحائف اور کتب تھے, ان سب کو پڑھ پڑھ کر سناتے رہے. نہ انہوں نے کتابوں کا اقرار کیا, نہ انبیاء کرام کا اقرار کیا. نتیجہ اللہ تبارک و تعالی ان پر عذاب نازل کر دیا کرتا ہے, اور کافر ایسے ہیں جو حق کو جھٹلایا کرتے ہیں, کل قیامت میں انہیں پھٹکار دیا جائے گا. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. قرآن کی یہ آیت بتاتی ہے کہ پچھلی اقوام جب کوئی مصیبت, کوئی عذاب, کوئی نافرمانی ہو جایا کرتی تھی, تو وہ
اپنے انبیاء کرام سے سنا کرتے تھے وہ قصائد جو ہمارے نبی کے آنے اور قرآن کے آنے کے متعلق ہوا کرتے تھے, تو ان مشکلات کی گھڑیوں میں ہمارے نبی اور ہماری کتاب قرآن مجید فرقان حمید کو بطور وسیلہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا کرتے تھے, اللہ ان کے گناہوں کو معاف کر دیا کرتا تھا. اللہ فرماتا اب کتاب بھی آ گئی, اب صاحب کتاب بھی ان کے درمیان آ گئے, اس کے باوجود وہ ان کو جھٹلا رہے ہیں کہ جن کی وجہ سے, جن کے وسیلوں سے ہم ان کے گناہوں کو معاف کر دیا کرتے تھے. اللہ فرماتا ان جھٹلانے والوں پر, ان کافروں پر فلعنت اللہ علی الکافرین, اللہ تبارک و تعالی لعنت فرمایا کرتا ہے. چنانچہ یہ وہ آج کے مضامین ہیں جو ہمیں بتاتے ہیں اللہ وحدہ لا شریک ہے, ہر چیز کا خالق ہے, ہر چیز کا مالک ہے, اور وہ اپنی معرفت, اپنی پہچان اگر کسی کے ذریعے کرواتا ہے تو وہ انبیاء کرام ہوا کرتے ہیں. چنانچہ انبیاء کو جھٹلانا در حقیقت کسی نہ کسی واسطے سے اللہ کو جھٹلانا ہوا کرتا ہے. لہٰذا ایسے منکرین جو انبیاء کا انکار کرتے ہیں اللہ ان پر لعنت فرمایا کرتا ہے. دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں انبیاء کی تعلیمات پر کما حقہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.